سیدنا عامر بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نظر کا لگنا ایک حقیقت ہے اور یہی الفاظ سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے بھی ہیں نظر بد ایک ایسی حقیقت ہے جو کتاب و سنت سے ثابت ہے لیکن یہ نظر آنے والی چیز نہیں ہے دراصل بیماری کے اسباب جس طرح مادی ہوتے ہیں اسی طرح غیر مادی بھی ہوتے ہیں اس کو یوں سمجھیے کہ جس طرح جدید تحقیق کے نتیجے میں امراض کے نفسیاتی اسباب ایک حقیقت کے طور پر تسلیم کیے جا چکے ہیں جو غیر مادی ہیں اسی طرح روحانی اسباب بھی غیر مادی اسباب کے ہیں بس غیر مادی امراض اور امراض غیر مادی اسباب کا علاج بھی غیر مادی ذرائع سے ممکن ہے جن میں موقع و محل کے لحاظ سے مختلف برد و وظائف کے ذریعے سے علاج سنت سے ثابت ہے چنانچہ نظر کا لگنا ایک حقیقت ہے اور یہ انسان کو غیر مادی طور پر متاثر کرتی ہے نظر بد سے تحفظ اللہ کی پناہ میں آنے کے ذریعے سے اور اس کے کلام کا دم کرنے سے ممکن ہے جیسا کہ قرآن مجید میں ارشاد ہوتا ہے اور یہ کفار قرآن کو سنتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ انقریب آپ کو نظروں سے پسلا دیں گے اس آیت کے پیش نظر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا نظر بد کی کوئی حقیقت ہے بہت سے لوگوں کا ماننا ہے کہ بعض لوگوں کی آنکھوں میں ایک مخصوص اثر ہوتا ہے کہ جس وقت وہ کسی چیز کو تعجب کی نگاہ سے دیکھتے ہیں تو ممکن ہے وہ خراب ہو جائے یا نیس تو نابود ہو جائے یا اگر کسی انسان کو اس نگاہ سے دیکھ لے تو وہ بیمار یا پاگل ہو جائے عقلی لحاظ سے یہ مسئلہ محال نہیں ہے کیونکہ آج کل کے متعدد دانشوروں کا یہ ماننا ہے کہ بعض لوگوں کی آنکھوں میں ایک مقنوتیسی طاقت ہوتی ہے جس سے بہت کام لیا جا سکتا ہے یہاں تک کہ اس کی تمرین اور ممارست سے اس میں اضافہ بھی کیا جا سکتا ہے مقناطیسی نیند بھی آنکھ کی اس مقناطیسی طاقت کے ذریعے ہوتی ہے آج کہ لیزر شوائیں جو دکھائی نہ دینے والی لے رہے ہیں جو ایسا کام کرتی ہیں جو کسی خطرناک اور تباہ کن ہتھیار سے نہیں ہو سکتا تو بعض لوگوں کی آنکھوں میں اس طاقت کا پایا جانا جو محسوس لہروں کے ذریعے مد مقابل پر اثر انداز ہوتی ہے جائے تعجب نہیں رہ جاتا متعدد لوگوں نے یہ بیان کیا ہے کہ ہم نے خود اپنی آنکھوں سے بعض لوگوں کی آنکھوں میں ایسی طاقت کا مشاہدہ کیا ہے جنہوں نے اپنی نظر سے انسان حیوان یا دوسری چیزوں کو نیست و نابود کر دیا لہذا نہ صرف اس چیز کے انکار پر اسرار کیا جائے بلکہ عقلی اور علمی لحاظ سے اس کو قبول کرنا چاہیے بعض اسلامی روایات میں بھی ایسے الفاظ ملتے ہیں جن سے اجمالی طور پر اس چیز کی تائید ہوتی ہے چنانچہ ایک حدیث میں بیان ہوا ہے کہ اسما ماں بینتی نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کی جعفر کے بچوں کو نظر لگ جاتی ہے کیا میں ان کے لیے رقیہ لے لوں رقیہ اس دعا کو کہتے ہیں جو نظر لگنے سے روکنے کے لیے لکھی جاتی ہے اور اس کا تعویذ بنایا جاتا ہے تو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں کوئی حرج نہیں ہے اگر کوئی چیز قضاء و قدر پر سبقت لینے والی ہوتی تو وہ نظر بد ہوتی ہے ایک دوسری حدیث میں بیان ہوا ہے کہ حضرت امیر المومنین علی, علی علیہ السلام نے فرمایا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے لیے تعویذ بنایا اور اس دعا کو پڑھا تو میں تمام کالمات اور اللہ کے اسماعی حسنہ کی پناہ میں دیتا ہوں بری موت موزی حیوانات بری نظر اور حسد کرنے والے کے شر سے اور اس کے بعد ہماری طرف دیکھ کر فرمایا جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل اور اسحاق کے لیے یہی تعویز بنایا تھا اسی طرح نہج البلاغا میں بیان ہوا ہے چشم بد اور دعا کے ذریعے اس کو دفع کرنا حقیقت رکھتے ہیں مذکورہ بالا تمام روایات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ نظر کا لگنا ایک حقیقت ہے اللہ تعالیٰ سب کو بری نظر سے محفوظ رکھے